ہم احمد مختار میں آئے بکے تھے نام پر جن کے اسی سرکار میں آئے بکے تھے نام پر جن کے اسی سرکار میں آئے کیونکہ بزم جانا میں ہوا بار مبارک باشد بزم جانا میں ہوا بار مبارک باشد تو ہوا داخل میں خانہ مبارک باشد تو ہوا میں خانہ تو ہوا داخل میں خانہ مبارک باشد تو سایہ احمد سایہ احمد مختار مبارک باشد
خشوع